اغرب شيء شفته بحياتي يا عيال، تريلا معاكس الطريق السريع بكل سرعته تمشي، ناظروا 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 عاكس تريلا خطرتها العالم في الدورية وراه، شوفون الله العظيم بحياتي ما كنت شفتها ولا بهوليود، شوفون معاكس الخط ماسكين المسار اطقع ما يشوف العالم، ناظروا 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 يمشي سرعته سكران، هندي ما بصاحي هندي ما بصاحي، سكران قسم بالله ما بصاحي. شوف العسكر ينزلون معي ينزل من السيارة ملعون الوالدة كلب، كفو والله بالنشامة جابوه عادي والله. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. یہ واقعہ گزشتہ روز ریاض القصیم روڈ پہ پیش آیا، جہاں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک غیر ملکی ٹریلر ڈرائیور غلط سائیڈ میں عکس پہ بہت سپیڈ سے جا رہا ہے، اور پولیس اور دوسرا جو امن و ترک والا پولیس ہے انہوں نے دونوں نے مل کر پھر اس ڈرائیور کو پکڑ لیا، اور ابتدائی تحقیقات کے مطابق یہ بندہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا، اس کا طبیعت حالت خراب بتایا جا رہا ہے، اس نے شراب پی رکھی تھی یا کوئی اور نشہ کیا تھا وہ تو ابھی نہیں بتایا گیا ہے. نیپال سے تعلق رکھنے والا یہ غیر ملکی ڈرائیور، اس پہ وہ تمام چارجز لگیں گے جو سعودی حکومت کے قوانین کے خلاف ہے. کام جو اس نے کیا ہے وہ بہت خطرناک ہے، ایسے میں تو ہائی ویز پر بہت خطرناک ایکسیڈنٹ ہو سکتے ہیں، اگر سامنے سے کوئی اور گاڑی آ جائے تو ہائی ویز پر اس کی وجہ سے بہت خطرناک قسم کے ایکسیڈنٹ ہو سکتے ہیں. یہ ویڈیو جہاں پر ہم آپ لوگوں کو ایک جرم ایک قانون توڑنے والا عمل آپ کو دکھا رہے ہیں، وہیں پر یہ دوسروں کے لیے نصیحت بھی ہے کہ اگر آپ ہائی وے پہ گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ بالکل بے غم بے فکر ہو کے گاڑی مت چلائیں، بلکہ پوری طرح متوجہ ہو اور سامنے سے آنے والی گاڑیوں پہ اور گزرنے والے گاڑیوں پہ نظر رکھیں، بے فکر نہ ہو کہ آپ جو ہے بالکل محفوظ جا رہے ہیں، بلکہ آس پاس اور سامنے روڈ پہ نظر رکھیں. اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں اپنے لائن میں جا رہا ہوں تو آپ بھی فکر مت ہوئیں، اگر آپ کے سامنے گاڑی ہے تو آپ لائن چینج کر لیں چینج کر لیں، یا اگر آپ سامنے سے کوئی گاڑی آ رہی ہو تو کیا پتہ اس نے شراب پی رکھی ہو. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.